حضرت مریم تنہا فتمثل لها بشرا سویا، جبریل ایک خوبصورت نوجوان کی شکل میں آئے، ان کو دیکھ کر بولی انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، میں اللہ کی پناہ چاہتی ہوں، کون ہو، کیا کرنے آئے میرے پاس؟ قال انما انا رسول ربی، ڈرو نہیں مریم، میں مرد نہیں ہوں، فرشتہ ہوں، مجھے عورت کی کوئی رغبت نہیں، میں فرشتہ ہوں. کہنے میرے پاس کیوں آئے ہو؟ لأہب لکی غلاما زکیہ، تیرا رب تجھے بیٹا دینا چاہتا ہے. وہ کہنے لگی توبا انا یکون لی غلام، یہ بھلا کیسے ہو سکتا ہے، لم یمسسنی بشر، میری تو شادی نہیں، ولم اکو بغیہ، میں بدکار نہیں، میں آوارہ نہیں، میں فاحشہ نہیں، تو مجھے بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ حلال سے ہو تو میری شادی نہیں، حرام سے ہو تو میں کر نہیں سکتے، تو کیسے ہوگا؟ قال كذلك قال ربك هو عليه لكن يجعله آل منا وكان امرا مقضيا. مریم، یہ تیرا رب تیری پیدائش سے پہلے فیصلہ کر چکا تھا کہ تجھ بیا ہی بیٹا دے گا، بن خامن کے بیٹا دے گا. اب وہ آگے بڑھے، وہ پیچھے ہٹیں اور ایسے کام پر آئیں، ہٹتے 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 دیوار کے ساتھ لگ گئی، اب پیچھے تو اور کوئی جگہ نہیں ہے، تو دیوار کے ساتھ لگ کے کہاں پر رہی ہیں اور ان کو تسلی دے رہے ہیں، ڈرو نہیں میں آپ کو کچھ نہیں کہوں گا، کچھ نہیں کہوں گا، اور مجھے دیکھو، اے یہاں سے پکڑا، یہاں سے آستین سے، اور یوں کیا، پھونک ماری، ادھر پھونک لگی اور ادھر 9 مہینے کا بچہ پیٹ میں تیار ہو گیا. اللہ نے ہزاروں سال کی انسانی تجربہ گاہوں کو یوں زیرو کر کے دکھا دیا کہ فعال لما یرید، تیرا رب جو چاہے کر کے دکھا دے. حمل ہوا، درد اٹھا، دوڑ لگائی، یہ سارا کام ایک دم ہو رہا تھا، ایسا نہیں کہ حمل ٹھہرا اور پھر 9 مہینے گزرے، کس کس کو جواب دیتی، ہم درد دوڑی، فاجا اہل مخاض الى جذع النخلة، دوڑتی دوڑتی کھجوروں کا جھنڈ تھا اس میں آئیں اور ایک درخت کی ٹیک لگائی. قالت یا لیتنی مت قبل هذا وكنت نسیا منسیا، بچہ پیدا ہو گیا، ہائے میں مر جاتی، لوگ میرا مرنا بھول جاتے، میرا آنا بھول جاتے، میں اب شہر میں کیسے جاؤں؟ تو پھر جبریل آ گئے، فناداها من تحتها، اب پردے میں بولے، پہلے سامنے تھے، اب پردے میں بولے کہ بچہ پیدا ہو چکا ہے، کوئی بے پردگی نہ ہو، لا تحزنی، غم نہ کر، کہ جعل ربک تحتک سریا، یہ دیکھ، یوں پر مارا چشمہ نکل کے باہر آ گئے. فرمانے لگے وہزی الیک بجزع النخلہ تساقط علیک رطبا جنیا، تو یہ درخت کو ہلا اور وہ جو درخت تھا، درخت نہیں خالی وہ تنا تھا، شاخیں نہیں تھی، جب مریم نے ہلایا تو اس میں سے تازہ کھجوریں گرنے لگیں، ڈھیر لگ گیا. کہ مریم دیکھ، تیرے رب نے بغیر شاخوں کے پھل دے دیا، تمہیں بغیر شادی کے بیٹا دے دیا، لا تحزن، اب تو کیا کر، کلی وشربی، نہا دھو، بچے کو صاف کر، وقر عینا، اور یہ کھجوریں کھا اور اطمینان سے جا شہر. ان کا میں شہر کیسے جاؤں؟ تو وہ کہنے لگے جب لوگ تم سے پوچھیں کہ یہ کیا ہے تو تم نے کہنا ہے انی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا، بھائی میرا روزہ بات نہیں کر سکتی، اس بچے سے بات کرو. فاتت به قومها، بچے کو اٹھایا ہوا، گود میں لیا ہوا، تحملہ، تو ایسے سارا مجمع اکٹھا ہوگا، یا مریم لقد جیت شیئا فریا، مریم یہ کیا کیا، یہ کیا کیا، ما کان ابوک امرا سوء وکانت امک بغیہ، یا اخت ہارون، یہ کیا کیا ہے؟ تین طرح سے طنز کیا ان کو، تین طرح سے، یا مریم لقد جیت شیئا فریا، چار طرح سے آتین، اے مریم یہ تو نے کیا منہ کالا کیا، یا اخت ہارون، دوسرا طنز، اے ہارون کی بہن، تیرا تو بھائی ہارون بہت نیک، تو نے کیا کیا، ما کان ابوک امرا سوء، تیرا تو باپ ایسا نہیں تھا،
وما كانت امك بغيه, تیری ماں ایسی نہیں تھی, تو تو نے یہ کیا کیا ہے؟ ماں کی نسبت سے طنز کیا, باپ کی نسبت سے طنز کیا, بھائی کی نسبت سے طنز کیا. انہوں نے یوں ہونٹ پہ انگلی رکھ کر کہا, انی نظرت للرحمن صوما, میں روزہ ہے. فاشارت الیہ, پہلے یوں کیا پھر یوں کیا, تو غصے میں آ گئے. کیف نکلم من کان فی المہد الصبیۃ, کیسی پاگل ہے, ایک گناہ کر کے آئی ہے اور ایک اس کو جواب دینے کا طریقہ نہیں, کہتی بچے سے بات کرو. بچے بولتے ہیں, بچے بولتے ہیں. تو ابھی یہ شور مچ رہا تھا تو اس طرح جیسے اسپیکر میں میری آواز گونج رہی ہے, ایسے ہی عیسیٰ علیہ السلام کی آواز گونجی, قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا ذلک عیسی ابن مریم قول الحق الذی فیہ یمترون. میں اللہ کا بندہ, پوری تقریر سنا دی کہ مجھے اللہ نے نبی بنا کے بھیجا ہے.